ایمان کا برباد ہو جاتا ہے. مثال ابو طالب کی مثال لے لیں. ابو طالب کی دوستی کن لوگوں سے تھی؟ ابو جہل سے، ابو لہب سے، عتبہ سے، کفار سے. اس کا انجام یہ ہوا، ان برے دوستوں کا انجام یہ ہوا کہ ابو طالب اسلام میں داخل نہ ہو سکی. کیوں؟ این ٹائم پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے ابو طالب کے پاس، کہا اے میرے چچا لا الہ الا اللہ کہہ دیں، میں اللہ کے پاس آپ کے لیے سفارش کروں گا، اللہ رب العزت کے پاس آپ کے لیے میں دعا کروں گا. بغل میں برے دوست بھی بیٹھے ہوئے تھے، ابو جہل بیٹھا ہے، ابو لہب اور دیگر جو بڑے بڑے کفار ہیں بیٹھے ہیں. یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں اپنے دوست سے، ابو طالب اپنا دین چھوڑ دو گے کیا؟ اپنا دین چھوڑ دو؟ برے دوستوں کی بنا پر آدمی دین بھی جلدی نہیں چھوڑتا ہے. یعنی جو غلط عقیدہ ہوتا ہے وہ غلط عقیدہ بھی اپنے اندر رکھتا ہے، اس غلط عقیدے کو کبھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے.